الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال تعالى في موضع آخر قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون وقال عز وجل في موضع آخر من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معزز علماء کرام برادران اسلام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیوں اور قابل احترام اسلامی ماں اور بہنوں آج بتاریخ 14 ربیع الثانی 1430 ہجری مطابق 10 اپریل سن 2009 عیسوی کے اس اجلاس میں جو المکتب التعاون للدعوت والارشاد و طاعت الجالیات کے زیر اہتمام منعقد ہوا ہے اس میں جس موضوع پر آپ حضرات سے گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں وہ موضوع جنتی مرد اور عورت ہے اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی اہل الجنہ میں سے بنائے اہل جنت میں سے بنائے اور جنتی لوگوں میں سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بنائے اور اللہ تعالیٰ جنتی لوگوں میں ہمیں قیامت کے دن رکھے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے آمین یا رب العالمین دوستو اور بھائیو جنتی مرد اور عورت میں نے کچھ آیات تلاوت کی ہیں ان کا ترجمہ میں ابھی آپ کی خدمت میں رکھوں گا اس سے پہلے یہ جو موضوع ہے یہ موضوع اپنے اندر دو معنی رکھتا ہے اس موضوع کی تھوڑی سی تشریح میں کرنا چاہوں گا
ایک تو یہ ہے کہ اس موضوع سے مراد یا تو یہ ہے کہ آج کی اس محفل میں، آج کے اجلاس میں ایسی شخصیتوں کا ذکر ہو، ایسے سعادت مند اور خوش نصیب اللہ کے بندوں کا تذکرہ ہو، یا اللہ کی بندیوں کا ذکر ہو جو یقیناً دنیا ہی کے اندر رہ کر کے انہوں نے جنت کی خوشخبریاں حاصل کر لی، اور دنیا ہی میں رہ کر کے انہوں نے جنت حاصل کر لی. ایسے لوگوں کا تذکرہ ہو اور ایسے لوگوں کو بطور مثال پیش کیا جائے کہ جنہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا میں چلتے پھرتے جنت کا مکین بنا دیا، جنت الفردوس کا ان کو وارث بنایا، اور خوشخبریاں آسمان سے ان کے لیے اتری کہ وہ لوگ جنتی ہیں، یہ لوگ جنتی ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن سے اللہ رب العزت راضی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک تعالیٰ جنت میں جگہ عطا فرما چکا ہے. آج کے اس موضوع سے یا تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایسے مرد اور ایسی عورتوں کا تذکرہ کیا جائے، اور یا تو اس موضوع سے ایک معنی یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ ایسے لوگوں کا، ان صفات کا یا ان خوبیوں کا یا ان اوصاف کا، ان کردار کا، اس سلوک کا تذکرہ کیا جائے جسے اپنا کر مرد اور عورت جنت میں جا سکتے ہیں. سمجھ میں آئی بات کی نہیں بات ہے؟ سمجھ میں یہ موضوع جنتی مرد اور عورت دو معنی اپنے اندر رکھتا ہے، یا تو تذکرہ ایسے لوگوں کا ہو، مردوں کا، عورتوں کا، ان کا ذکر ہو قرآن میں، ان کا ذکر احادیث میں، اور بطور مثال ان کو آپ کی خدمت میں رکھا جائے اور نمونے کے طور پر انہیں پیش کیا جائے تاکہ آپ ان کے نقشے قدم پہ چل کر آپ بھی انہی کی طرح ہو جائیں اور جنت حاصل کر لیں. ایک تو یہ مفہوم ہے، اور دوسرا معنی یہ ہے کہ قرآن اور احادیث کی روشنی میں مرد اور عورت کی ایسی خوبیاں بیان کی جائیں، ایسے اوصاف بیان کیے جائیں جو جنت میں لے جانے کا انہیں سبب بنے. یہ دونوں معنی اس موضوع سے متعلق ہیں، اور میری یہ کوشش ہوگی کہ میں کسی بھی گوشے کو تشنہ نہ رکھوں. انشاءاللہ یہ دونوں مفہوم میری اس تقریر کا حصہ ہوں گے انشاءاللہ. قرآن اور احادیث کی روشنی میں جنتی صفات کیا ہیں، ان مرد اور عورتوں کے صفات کیا ہیں جو جنت میں انہیں لے جا سکتے ہیں، جنت میں پہنچا سکتے ہیں انشاءاللہ، ان کا بھی تذکرہ ہوگا، اور انشاءاللہ ان سعادت مند ہستیوں کا بھی ذکر ہوگا، اور ان ذوات مقدسہ کا بھی تذکرہ ہوگا، اور ان اللہ کی بیٹیوں اور اللہ کی بادیوں، سوری اللہ کی بندیوں کا، اور رسول اللہ اور امت اسلام کی بیٹیوں کا بھی تذکرہ ہوگا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ، جنہیں دنیا میں رہتے ہوئے بھی بیٹوں کا، بیٹوں بیٹیوں کا، اسلام کے جو ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے انہیں جنت کی بشارت اور خوشخبری عطا فرمائی انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ ہمارے لیے وہ بھی اسوہ اور نمونہ ہے. میرے عزیزوں، میرے دوست اور بھائیوں، جیسا کہ آپ نے ابھی ہمارے فاضل دوست گرامی قدر شیخ شاہد مدنی حفظہ اللہ سے اسوات فرمایا کہ تمناؤں سے، آرزوؤں سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے جد و جہد اور محنت کرنا پڑتی ہے، اور اس کے لیے بہت بڑے جگر کی بھی ضرورت ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آج ہمیں اور آپ کو ان باتوں کو سننے کے بعد یہ عہد کر کے اور یہ عزم کر کے اٹھنا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے اندر جنتی صفات پیدا کریں گے انشاءاللہ تعالی، ہم انشاءاللہ تعالی وہ خوبیاں پیدا کریں گے، ہم اپنے جسم کو، اپنے گوشت اور پوشت کو اس طرح بنائیں گے، اپنے روح کو اس طرح سے پاکیزہ اور اس طرح مقدس بنائیں گے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں مرنے کے بعد جنت میں جگہ عطا فرمائے انشاءاللہ تبارک تعالی انشاءاللہ. میرے عزیزوں، میرے دوست اور بھائیوں، اسلام اس دنیا کے اندر ایک بہت بڑی نعمت بن کر کے اللہ کی طرف سے آیا. آپ کو پتا ہے اسلام سے پہلے اس دنیا کے اندر گمراہی اور دلالت کا دور دورہ تھا، چاروں طرف تاریکیاں ہی تاریکیاں تھیں، اور لوگ تیزی کے ساتھ جہنم کا شکار ہو رہے تھے، جنت سے دور ہوتے جا رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت اور جہنم یہ دونوں پیدا فرمائے ہیں،
جہنم اللہ کے غضب کا مظہر ہے، دوزخ اللہ کے غضبناکی کا مظہر ہے، اور جنت اللہ کی رضا اور خوشنودی کا مظہر ہے۔ یہ دونوں چیزیں برحق ہیں، موجود ہیں۔ لوگ تیزی کے ساتھ جہنم میں جا رہے تھے، اللہ رب العزت نے اپنے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر کے اس کائنات میں، اس خاکدانی کیتی میں مبعوث فرمایا، اور وہ اسلام جو تمام انبیاء علیہم السلام لے کر کے آئے تھے، جس کا نام و نشان اس دور میں ختم ہو چکا تھا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی نبیوں انہی انبیاء کی دعوتوں کی تجدید فرمائی، اور اسی اسلام کی طرف، جس اسلام کی طرف تمام نبیوں نے دعوت دی، اسی اسلام، اسی کلمہ لا الہ الا اللہ، اسی کلمہ حق، اسی کلمہ توحید کی طرف حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دعوت دی۔ اور اس طرح سے اللہ رب العزت نے جو قرآن کریم میں فرمایا کہ کنتم علی شفا حفرۃ من النار فانقذکم منہا، کہ دنیا کے لوگوں، تم لوگ جہنم کے دہانے پر کھڑے تھے، لیکن اللہ نے اپنے نبی کو بھیج کر اپنے رحمت سے، اپنی دعوت سے، اپنی رحمت سے، اپنی شفقت سے، اللہ تبارک تعالیٰ تمہیں اس جہنم کے گڑھے میں گرنے سے بچا لیا۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا فضل اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا، اور مجھے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی، کیونکہ جنت میں جانے کے لیے سب سے پہلے بنیادی شرط یہی ایمان ہے، یہی تو کلمہ توحید ہے، کلمہ شہادت ہے۔ یہ جنت میں جانے کے لیے سب سے پہلا دروازہ یہی ہے، مفتاح الجنہ ہے۔ کلمہ لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ جنت کی کنجی، جنت کی کنجی ہے کلمہ لا الہ الا اللہ، مفتاح ہے۔ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لا الہ الا اللہ کہہ لے جنت میں داخل ہو جائے۔ ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من قال لا الہ الا اللہ صادقا من قلبہ دخل الجنہ، جو لا الہ الا اللہ اپنے سچے دل سے کہے، سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہہ لے، وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو یہ کلمہ توحید، یہ کلمہ لا الہ الا اللہ، یہ بنیادی شرط ہے کہ اس کلمہ لا الہ الا اللہ کو زبان سے اقرار کرے، دل سے تسلیم کرے، اور اس کلمہ لا الہ الا اللہ کے تقاضے کو پورا بھی کرے۔ حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ ضرور چابی ہے، کنجی ہے یہ جنت کی، لیکن ہر چابی اور ہر کنجی کے دندانے ہوتے، کوئی بھی چابی بغیر دندانے کے نہیں ہوتی، تالا انہی چابیوں سے کھلے گا جن میں دندانے ہوں۔ تو اے لوگو، چابی تو تم حاصل کر چکے لا الہ الا اللہ پڑھ کے، لیکن ان کے دندانوں کی بھی معرفت تمہارے لیے ضروری ہے، اور ان کے دندانے کیا ہیں؟ وہی لا الہ الا اللہ کے شروط ہیں۔ لا الہ الا اللہ زبان سے، جس کو اقبال نے کہہ بھی دیا کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نظر جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، لا الہ الا اللہ صرف زبان سے کہہ لینا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ لا الہ الا اللہ کلمہ توحید، جس کو اقبال نے کہا کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے۔ یعنی لوگ آرزو کرتے رہے، تمنا کرتے رہے کہ یہ شخص ہم سے کچھ طلب کرے، ہم سے کچھ مانگے، ہم اسے نوازیں، بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے شہنشاہ، لیکن اس کی خودی کا عالم یہ تھا، خودی کا عالم یہ تھا کہ اللہ کے سوا کسی کے سامنے اپنی جھولی کو پھیلانا وہ گوارا نہیں کرتا تھا، اسے بھی گوارا نہیں تھا۔ اور یہی انداز تھا پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو اگر کسی رسی کی ضرورت پڑتی اور آپ اونٹ کے اوپر بیٹھے ہوتے اور رسی اونٹ کے نیچے پڑی ہوتی، آپ یہ گوارا نہ کرتے کہ کسی صحابی سے کہہ دیں کہ میاں نیچے رسی پڑی ہے، مجھے اٹھا کر کے دے دو، میں اونٹ پر بیٹھ چکا ہوں۔ نہیں، بلکہ آپ اونٹنی کو بٹھاتے، اترتے اور خود وہ رسی لے کر کے پھر اوپر بیٹھتے۔ آج تو ہم ذرا ذرا سی بات پر دامن پھیلا دیتے ہیں، ذرا ذرا سی چیزوں کے اوپر ہم خدمات کے عادی ہو چکے ہیں، ذرا سی تکلیف آئی ہم نے بھیک مانگنا شروع کر دیا، ہم نے لوگوں سے مدد مانگنی شروع کر دی، لیکن ہمارے اندر نہ صبر رہا، نہ قناعت رہی، نہ اللہ کے اوپر توکل رہا، نہ بھروسہ رہا، جبکہ یہ چیز کوئی خلاف شرع نہیں ہے۔
اگر آپ کو مصیبت آئے, آپ کے اوپر پریشانی آئے, کسی سے دست سوال دراز کرنا ان پریشانیوں کے حل کے لیے یہ کوئی عیب نہیں ہے, لیکن یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تقوی اور اللہ کے نبی کا توکل, یہ بھی اسے توحید کے معنی سمجھتے تھے کہ کہیں یہ بھی توحید کے خلاف نہ, مزاج کے خلاف نہ. تو توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے کہ یہ بندہ تو عالم سے خفا میرے لیے ہے. اور علامہ اقبال نے ایک اور بات کہی بڑی, خودی کا جو مفہوم ہے ہمارے ہاں, خودی کی بڑی تعریف کی جاتی ہے. خودی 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 کیا ہے؟ یہ خودی وہی خودی ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. میدان محشر میں کچھ ایسی نیک ہستیاں بھی ہوں گی کہ اللہ خود پوچھے گا تیری رضا کیا ہے, بول تجھے کیا چاہیے, وہ مجھے عطا کرنے کے لیے تیار. اور اس میں سر فہرست ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. لوگ شفاعت کے لیے دوڑے دوڑے تمام انبیاء کی خدمت میں جائیں گے, حضرت آدم سے لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, سب نفسی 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 کے عالم میں ہوں گے. صرف اذن کے لیے, اجازت کے لیے کہ میدان محشر اس طرح سے لوگ پریشان ہیں کہ لوگ پیاس سے ان کی زبانیں باہر نکلی ہوئی ہیں, حلق کڑے ہو چکے ہیں, سورج سوارے سے کے اوپر ہے, لوگ پریشان ہیں, اے اللہ حساب فرما دے, کتاب فرما لے, جہنم میں داخل کرنا ہے جہنم میں داخل کر دے, جنت میں داخل کرنا ہے جنت میں داخل کر دے. لیکن یہ تپش یہ مشقت گوارا نہیں, برداشت نہیں ہے. لوگ پسینوں کے اندر ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے, ایسے عالم میں صرف حساب و کتاب کے لیے لوگ پریشان ہوں گے اور شفاعت کے لیے دوڑیں گے کہ کون آخر اللہ سے اذن لے, اجازت لے, حضرت بابا آدم کے پاس جائیں گے. آپ کو لمبی حدیث صحیح بخاری کی معلوم ہونی چاہیے. سب کہیں گے نفسی نفسی, ہم تو خود اپنے عالم میں موجود ہیں, ہمیں خود اپنی پریشانیاں ہیں, ہم کس سے کہیں. اور آخری مرحلہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کے ختم ہوگا. اللہ کے نبی کے دربار میں حضرت عیسیٰ رہنمائی کریں گے کہ اس کے لیے محمد بن عبداللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, جاؤ اللہ کے نبی کی خدمت میں آئیں گے, اللہ کے نبی سے عرض کریں گے کہ آپ اجازت مانگیں, اللہ حساب و کتاب کرے, بہت پریشان. اور وہ ایک دن معلوم ہے, ایک دن میدان محشر کا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک دن میدان محشر کا, ایک برس دو برس نہیں, 50,000 سنہ, 50,000 برس کا ہوگا ایک دن. کتنے ہزار برس کا بولو؟ 50,000 برس کا. آج تو چند گھنٹوں کے لیے اگر یہ سورج جو نہ جانے کتنے کروڑ کروڑ میل کی دوری پر ہمارے سروں پر ہے, چند گھنٹوں کے لیے اگر ہمارے سروں پہ آ جاتا ہے دوپہر کے وقت, تو پسینے کیا ہمارے تلوؤں سے پسینے چھوٹ جاتے ہیں, شدت گرمی کتنی ہوتی ہے. اس وقت تو چند میل کے فاصلے پر یہ سورج ہوگا اور زمین کا عالم یہ ہوگا اور لوگوں کا حجر یہ ہوگا. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ لوگ ایک دوسرے کے پاؤں پر پاؤں رکھ کر کے کھڑے ہوں گے, کسی کو ہوش نہیں ہوگا, آنکھیں اٹھی ہوئی ہوں گی. اللہ اکبر, وہ میدان محشر کا منظر. لوگوں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی مشقتوں سے محفوظ رکھے. ہاں, ہم سب کو اللہ تعالیٰ میدان محشر کی مشقتوں سے محفوظ رکھے, ان کی تکلیفوں سے اللہ دور رکھے. اور اللہ ہم سب کو اس دن جس دن کوئی سایہ نہ ہو, بارِ الٰہی ہمیں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے. اللہ, لیکن اس جیسا کردار بھی اپنانا پڑے گا, صرف زبان سے نہیں. ایک دن مرنا ہے, اس کے اوپر یقین ہے کہ نہیں یقین ہے؟ ایک دن اللہ رب العزت کے ہاں جانا ہے, اس کو اپنے ذہنوں اپنے دماغ میں رکھو. اس دنیا کو آپ نے کیا سمجھا ہوا, ہمیشہ رہنے والی ہے؟ یہاں کوئی آیا ہے ہمیشہ رہنے کے لیے؟ بڑے بڑے نمرود, بڑے بڑے حامان, بڑے بڑے شداد, بڑے بڑے فرعون, بڑے بڑے انبیاء, بڑے بڑے رسول, بڑے بڑے نیک, بڑے بڑے صالحین, بڑے بڑے برے, جو بھی آئے اس دنیا سے, سب چلے گئے, سب کو اس دنیا سے جانا ہے. اور ایک دن آئے گا جب یہ دنیا فنا ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, ظلم کا بدلہ دلایا جائے گا ظالم کو, مظلوم کو, ظالم کو سزا دی جائے گی. وہ آخرت کا دن ہوگا, مالک یوم الدین, یوم الدین کا تنے طرح مالک ہوگا. آج دنیا اپنی اپنی بادشاہتیں, اپنے اپنے روب, اپنے اپنے دبدبے, اور دنیا کے اوپر اپنے اپنے ظلم و ستم جتنا بھی ڈھالیں, ایک دن انہیں بھی موت کے گھاٹ اترنا ہے, ایک دن انہیں بھی موت کا پیالہ پینا ہے, انہیں بھی مرنا ہے. اور اس دن ہوگا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرے ذرے کا حساب و کتاب دینا پڑے گا.
ذرے ذرے کا حساب و ظلم کا، چوری کا، بدکاری کا، ہر ہر چیز کا، جو ہر ظلم کا، اگر کسی بکری نے، کسی سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو اگر سینگ بھی ماری ہوگی، پیغمبر اسلام فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ اس کا بھی بدلہ دلائے گا، اس کا بھی بدلہ دلائے گا۔ ہم آپ کس کھیت کے مولی؟ اس لیے میرے عزیزوں، میرے دوستوں اور بھائیوں، عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے انا لہا، میں ہوں اس شفاعت کے لیے، آؤ۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں پھر میں اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کروں گا، پھر اللہ مجھے اپنے حمد و ثنا کے کلمات سکھائے گا، وہ کلمات جن کا مجھے پہلے علم نہیں اللہ مجھے سکھائے گا، پھر ان کلمات کا میں ذکر کروں گا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کروں گا، پھر اللہ فرمائے گا ارفع راسک سلطوطا، میرے نبی اپنے سر کو اٹھائیے، مانگیے، سوال کیجئے، دیا جائے گا، عطا کیا جائے گا۔ تو اللہ کل قیامت کے دن ایسے بھی کچھ نیک بندے ہوں گے کہ جن کی خودی، جن کا توحید، جن کا کلمہ توحید اس قدر بلند ہوگا، اس قدر صاف اور ستھرا ہوگا، اللہ اکبر، کہ اللہ خود ان کی مرضی پوچھے گا، تجھے کہاں جانا ہے، تجھے کیا چاہیے، بندہ تو کیوں ناراض ہے، کیا ہے، کیا بات ہے، کیوں خبر، اللہ اسے راضی کرے گا، اللہ اسے راضی کرے گا۔ اللہ اکبر۔ ایک تو یہ ہے نا کہ اللہ کو لوگ راضی کریں کہ اللہ مجھے جنت دے دے، لیکن ایسے بھی مرحلے آئیں گے اللہ ایسے اپنے بندوں سے خوش بھی ہوگا کہ انہیں خود راضی کرے گا، منائے گا کہ مان جا تجھے جنت میں ہم داخل کرنا، مان جا، کیا چاہیے تجھے۔ اللہ اکبر۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص قیامت کے دن آئے گا، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے گا، جا تو جنت میں چلا گیا۔ جنت میں جانے کا اس کا فیصلہ ہوگا، اچانک ایک شخص آئے گا اور اللہ سے کہے گا اللہ اس بندے کے اوپر میرا حق ہے، مجھے اس کا حق دلا دے، اور لوگوں اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو کہ کہیں میدان قیامت میں تمہارا دامن پکڑنے والا کوئی مل نہ جائے، کہ تمہیں جنت میں جانے سے رکاوٹ بنے ہو، کہیں ایسا کوئی راستے میں مل گیا تو پھر یاد رکھو بڑی مشکل ہو جائے گی، یہی لے دے کر کے اپنے حقوق پورے کر لو ایک دوسرے کے، منع کر کسی بھی طرح سے، دنا کر کسی بھی طرح سے، دے لے کر کے اپنے حقوق پورے کر لو، ورنہ وہاں تمہارے پاس ایک دمڑی بھی نہیں ہوگی، ایک پیسہ بھی نہیں ہوگا، ایک چونی، ایک پائی بھی نہیں ہوگا، اس دن کیا دو گے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد رکھو جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ اتدرون من المفلس، میرے صحابہ تمہیں معلوم ہے کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی، اللہ دینار لہ ولا درہم، مفلس فقیر وہ ہے جس کے پاس نہ کوئی دینار ہو نہ کوئی درہم ہو، وہی مفلس ہے، وہی غریب ہے، وہی فقیر ہے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا نہیں، ایسی بات نہیں ہے، میری امت کا مفلس اور فقیر وہ ہے جو قیامت کے دن بہت زیادہ نیکیاں لے کر کے آئے گا، بہت زیادہ نمازیں، بہت زیادہ زکات، بہت زیادہ حج، بہت زیادہ خیر اور بھلائیاں لے کر کے میرے قیامت کے دن آئے گا، لیکن اس نے کسی کو تماچا مارا ہوگا، اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، اس نے کسی کا حق مارا ہوگا، تماچا مارنے والا آئے گا، کہے گا اللہ اس نے مجھے قیامت کے دن تماچا مارا تھا، اے اللہ اس نے مجھے دنیا میں تماچے مارے تھے، ظلم کیا تھا میرے پر، اللہ فرمائے گا اس کو اس کا حق دے۔ وہ کہے گا اللہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ، میں کیسے حق دوں؟ اللہ فرمائے گا اچھا تیرے پاس جو نیکیاں ہیں ان نیکیوں کو اللہ رب العزت کاٹ کر، فرشتوں کو حکم دے گا اس کی نیکیاں کاٹ کر، جتنا اس نے اس کا حق مارا ہے، تماچا مارا ہے، اتنا نکال کر کے اس بندے کو دے دو، اور اس بندے کو جس کو اس نے تماچا دنیا میں مارا تھا اس کے گناہ اٹھا کر کے اس کے سر پہ لا دو، اس کی نیکیاں کاٹ کر اس کو دے دی جائیں گی اور اس کے گناہ اٹھا کے اس کو دے دی جائیں گی۔ دوسرا بندہ آئے گا کہے گا اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی، اللہ فرمائے گا اس کو اس کا دے بدلا، کہے اللہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں، کہا ہے تیرے پاس یہ نیکیاں ہیں، نیکیاں کاٹ کر اس جس کو گالی دی گئی ہے اس کو دے دی جائے گی اور اس کا گناہ نکال کر کے اس کے سر پہ ڈال دیا جائے گا۔ اسی طرح سے تیسرا آئے گا، اے اللہ اس نے میرا حق مارا ہے، اے اللہ اس نے میری زمین جائیداد ہڑپ کری ہے، اللہ فرمائے گا اس کو اس کا حق دے، وہ کہے گا اللہ میرے پاس حق کیا، کہا ہے تیرے پاس یہ نیکیاں، نیکیاں اٹھا کر کے اس کو دے دی جائیں گی مظلوم کو اور اس کا گناہ اٹھا کر کے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں اس طرح سے ساری نیکیاں سارے مظلوموں میں تقسیم ہو جائیں گی اور سب کے گناہ اس کے سر کے اوپر لاد دیے جائیں گے، اور اللہ فرشتوں کو حکم دے گا کہ یہ جو نیکیاں بھر بھر کے پہاڑ کی طرح لایا تھا
اب اس کے سر پہ پہاڑ کی طرح گناہ ہو چکے ہیں، منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے اس کو جہنم میں ڈال دو، اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دی۔ اس لیے میرے عزیزو، نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ یہی صرف ضروری نہیں ہیں، ان کے ساتھ لوگوں کے حقوق کو بھی ادا کرنا، لوگوں کے عہد اور پیمان اور حقوقوں کی پاسداری کرنا، یہ بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ حج پہ حج کر رہے ہیں، نفل پہ نفل ادا کیے جا رہے ہیں، زکوٰۃ پہ زکوٰۃ دیے جا رہے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن ادھر سے غریبوں کے گلے بھی دبائے جا رہے ہیں، مزدوروں کے اوپر ستم بھی ڈھایا جا رہا ہے، ان کے حقوق بھی ہضم کیے جا رہے ہیں، ان کو ہڑپ کیا جا رہا ہے۔ سلمان، یہ تمہیں جہنم میں پہنچانے والی چیزیں ہیں۔ کوئی بھی ہو، کوئی بھی ہو، یہ نہ کوئی سوچے کہ میں مکے والا ہوں، میں مدینے والا ہوں، میں سعودیہ والا ہوں، میں انڈیا والا ہوں، میں پاکستان والا ہوں، میں فلاں ہوں، منا فلاں والا ہوں، بچ جاؤں گا، کوئی نہیں، اللہ کے سامنے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے ہاں نہ کوئی بستی، نہ کوئی شہر، نہ کوئی مدینہ، نہ کوئی فلاں، نہ کوئی ملک، نہ کوئی وطن، نہ کوئی رنگ، نہ کوئی نسل، نہ کوئی زبان، نہ کوئی قبیلہ، نہ کوئی خاندان۔ اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الناس ان خلقناکم من ذکر و انثی، ہم نے تمہیں ایک ماں اور ایک باپ سے پیدا کیا ہے، وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور مختلف قبیلے، مختلف خاندان ہم نے اس لیے بنائے ہیں تاکہ آپس میں حسن سلوک کرو، آپس میں تعارف پیدا کرو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یاد رکھو اللہ کے ہاں سب سے نیک لوگ وہی شریف اور اچھے وہی ہیں جو اللہ کے ہاں سب سے زیادہ ڈرنے والے، تقوی اختیار کرنے والے، جن کا دل پاک و صاف ہے۔ تو میرے عزیزو، میرے دوستو اور بھائیو، عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ توحید یہ بنیاد ہے جنت میں جانے کے لیے۔ اس کے شروط، لا الہ الا اللہ کے جو شروط ہیں، جو دندانے ہیں، وہ سات ہیں یا آٹھ ہیں، وہ اپنے استاد محترم شاہد صاحب سے آپ لوگ سیکھ لیجئے گا، پڑھ لیجئے گا، پوچھ لیجئے گا کہ وہ سات اور شروط کیا ہیں، وہ بتا دیں گے۔ لیکن شعر میں میں آپ کو کہہ دوں، یاد رکھ لینا، کسی کو یاد ہو جائے کہ علم و یقین اور صدق و محبت، علم، یقین، صدق، محبت، علم و یقین اور صدق و محبت، خلوص و قبول اور دل سے اطاعت، یہ ساتوں ہیں اے دوست کلمے کی شرطیں، یہ ساتوں ہیں اے دوست کلمے کی شرطیں، جو پوری کرو گے تو پاؤ گے جنت۔ کلمہ لا الہ الا اللہ کے یہ سات شروط ہیں، ان کو، ان کی تشریح، ان کی تفسیر شیخ سے آپ سیکھ پوچھ لیجیے گا، عرض کے لوگوں پڑھ لیجیے گا، سمجھ لیجیے گا، اس کے مطابق اپنے کلمے کی حفاظت کیجیے گا، ورنہ صرف زبان سے رٹ کر کے لا الہ الا اللہ اور حق ہو کر لینا یہی کافی نہیں ہے، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کلمہ توحید کو پڑھ کر، بہت سارے لوگ آج پڑھتے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کلمہ توحید کو پڑھنے کے باوجود بھی نہ اس کے معنی کا ان کو پتہ ہے، نہ اس کے تقاضوں کا پتہ ہے، نہ اس کے اس بات کے جاننے کا پتہ ہے کہ ہم نے پڑھا ہے تو ہمارے اوپر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی۔ آپ سعودی عرب میں، آپ کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، آپ کے اوپر ضروری ہے کہ جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کے قوانین اور نظام کم از کم اپنے اوپر، آپ کے اوپر جو ہے نافذ ہو رہے ہیں، اس کا علم آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آپ گاڑی ڈرائیونگ کر رہے ہیں، ایسے ہی اپنی منمانی جس طرف بھی چاہیں گے لے کے چلے جائیں گے گاڑی، ایسا تو نہیں۔ آپ کے لیے روڈ کے اوپر، بریکر رکھے گئے ہیں، روڈ کے اوپر سائیڈ مقرر کیے گئے ہیں، اشارے رکھے گئے ہیں کہ آپ کو رائٹ ہینڈ پہ چلانا گاڑی ہے، آپ کو فلانے سائیڈ پہ چلانا ہے، کہیں پر نشان بنے ہوئے ہیں، یہاں پر آپ کو رائٹ جانا ہے، لیفٹ نہیں جانا ہے، کہیں آپ کو یو ٹرن ممنوع ہے، کہیں آپ کو یو ٹرن لینا ہے، کہیں آپ کو لال بتی آئے گی وہاں آپ کو ٹھہرنا ہے، ہری بتی آئے گی آپ کو چلنا ہے، ہے کہ نہیں؟ یہ ضابطے ہیں، یہ نظام۔ فلانے ملک میں رہنا ہے، اگر وہاں منشیات آپ لے جائیں گے تو آپ کی گردن زدنی ہوگی، فلانی جگہ پر ہیروئن اور یہ تمام سب چیزیں ممنوع ہیں، فلانے ملک میں اگر یہ بے حیائی کریں گے تو یہ سزا ہے، یہ سزا ہے، یہ سزا۔ ہر ملک کے اپنے وصول اور اس کے ضابطے اور دستور ہیں، اور وہ بندہ جو ضابطے اور دستور کو جانتا ہے وہ اس ملک میں باعزت طریقے سے رہے گا، لیکن جو آدمی اس دستور اور قانون کو نہ جانے اور گرفتار ہو جائے، پکڑا جائے اور بعد میں کہے کہ جناب عالی مجھے تو اس کا پتہ ہی نہیں تھا، تو وہ گورنمنٹ کہے گی تجھے پتا نہیں تھا تو چل ہم نے تجھے معاف کر دیا، نہ اشارہ آپ کاٹ دیں، لال بتی جل گئی اور آپ گاڑی لے کر کے بھاگ گئے اور آگے چل کر کے پولیس نے پکڑ لیا، اب آپ اسے کہ ہم کو پتا ہی نہیں، لال اشارے کے اوپر جناب علی، لال اشارہ ہو جائے تو میرے اوپر یہ جرمان آئے گا، گورنمنٹ مانے گا، پولیس والا مانے گا،
کہے گا چل تجھے حوالات میں ڈال دیتے ہیں، تجھے آئندہ کے لیے پتہ ہو جائے گا، وہاں جا کے آپ کو جرمانہ بھرنا پڑے گا، جیل کاٹنا پڑے گی، فائن بھرنا پڑے گا، اور جو جو سزائیں ہیں وہ تمام سب ادا کرنا پڑیں گی، تب جا کر کے آپ کو چھٹکارا ملے گا، ہے کہ نہیں؟ ایسے ہی صرف ڈرائیور ڈرائیونگ کا لائسنس لے کر کے آپ جو بھی کرتے پھر ایسا نہیں ہے، اس کے کچھ اصول ہیں، اس کے کچھ قاعدے بین ہی. اسی طرح جنت کی کنجی لے کر کے آپ لوگوں کو جناتے پھریں، بتاتے پھریں کہ لیجئے صاحب ہمارے پاس جنت کی کنجی ہے، لا الہ الا اللہ، میں تو مسلمان ہو چکا ہوں. پیارے مسلمان ابھی ضرور ہو چکے ہیں، لیکن ابھی مومن کامل نہیں ہوئے ہیں آپ. آپ کو ایمان کے تقاضوں کا پتہ نہیں، لا الہ الا اللہ کا پتہ نہیں، آپ چابی لے کر کے گھوم رہے ہیں میں مسلمان ہوں، اور جناب عالی درگاہ کے اوپر بھی چوما چاٹی کر رہے ہیں، شدے بھی پوج رہے ہیں، علم بھی پوج رہے ہیں، بابا بھی جوان ہے، اما بھی جوان ہے، سب ادھر نظر، ادھر نیاز، ادھر رکوع، ادھر سجدے، عرس میں بھی جا رہے ہیں، حج میں بھی جا رہے ہیں، نیاز بھی ہو رہے ہیں، فاتح بھی ہو رہے ہیں، گیارہویں بھی ہو رہی ہے، بارہویں بھی ہو رہی ہے، سارا شرک اور سارا بدعت اسلام کی کنجی دکھا دکھا کے آپ کر رہے ہیں. آپ بتائیے یہ کیا ظلم ہے؟ یہ زیادتی نہیں ہے؟ یہ آپ کا نظام اور دستور کو جاننے والا ایسا کرے گا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. یہاں آپ کے اوپر اگر کوئی پابندی لگی ہے اور آپ کے اوپر گرفت نہیں ہو رہی ہے تو یہ نہ سوچئے کہ آپ کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہو رہی ہے تو دندناتے پھریں اور جو چاہیں کریں. کل قیامت کا دن ہوگا، وہاں ایک ایک پائی کا حساب دینا پڑے گا، وہاں ایک ایک چیزوں کا حساب دینا پڑے گا، وہاں پیغمبر اسلام کا سامنا کرنا پڑے گا، وہاں اس دین حنیف کے اندر جن لوگوں نے خرد برد کیا، جن لوگوں نے اس کے اندر کم و کاش کیا، کم و بیشی کری، ان کی بھی پیشی ہوگی، وہ بھی پیش کیے جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے. وہاں یہ کہنے کر، یہ آپ کہہ کر کے نہیں آپ کام بچ سکتے ہیں کہ بارے الہ مجھے اس کا پتہ نہیں تھا، اے اللہ مجھے اس کا علم نہیں تھا، اے اللہ مجھے ان چیزوں کا پتہ نہیں تھا. کیوں نہیں پتہ تھا؟ آپ مسلمان ہو چکے ہیں، اب مسلمان ہونے کے بعد آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ کو کیا کیا کرنا، آپ کو کیا کیا کرنا. آپ شادی شدہ ہو جائیں، آپ نے شادی شدہ آپ ہو گئے ہیں، آپ نے قبیلتوں کہہ کر کے ایک عورت کو اپنی جیون ساتھی بنایا، ایک عورت نے بھی قبول کر کے آپ کو اپنا ہم سفر بنایا ہے اپنی زندگی کا، دونوں میاں بیوی دو جسم ایک جان ہو چکے ہیں. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ میاں بیوی اپنے اپنے حقوق کو پہچانے، بیوی اپنے حقوق کو پہچانے، شوہر اپنے حقوق کو پہچانے، اور ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر کے زندگی گزاریں. بیوی اپنے حقوق کو نہ پہچانے، شوہر اپنے حقوق کو نہ پہچانے، شوہر کہیں اور جا کر کے منہ مارے، بیوی کہیں اور جا کر کے منہ مارے، بتاؤ اس کو میاں بیوی کہیں گے؟ بولو ہاں؟ بیوی دندناتی پھر رہی ہے مارکیٹ میں، وہاں ان سے سلام دعا کر رہی ہے، وہاں ان سے بیٹھ کے ہنس رہی ہے، کہہ لگا ارے ارے بھائی تیری شادی ہو چکی ہے، تو کیا ہوا شادی ہو چکی ہے؟ شادی ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ایسا چلے گا؟ ایسا نہیں چلتا ہے. ایسا بولو چلے گا؟ ایسی بیوی چلے گی کسی کو؟ شوہر برداشت کرے گا اس کو کہ وہ اس کے علاوہ کسی غیروں سے جا کر کے مسافے کرے اور وہاں ہستی پھرے اور وہاں جو ہے مارکیٹ میں بے پردہ بے حیائی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ ملتی جلتی پھرے؟ ایسا کوئی برداشت کرے گا؟ آپ کی کوئی باغیر شوہر اس کو برداشت نہیں کر سکتا ہے. بہنی اسی طرح کلمہ پڑھنے کے بعد آپ کے گردن میں جو قلادہ پڑا ہوا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی غلامی کا، آپ نے جو عہد و پیمان کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اے اللہ تیرے سوا کوئی مشکلوں کو دور کرنے والا نہیں ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تیرے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں ہے، ظالم تو میں ہوں، تو تیری ذات ہر شرک سے پاک ہے. یہ آپ نے عہد و پیمان لیا اللہ سے، لا الہ الا اللہ کہہ کر کے آپ نے تمام معبودان باطل کا انکار کیا ہے، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود برحق، نہیں ہے کوئی پکار سننے والا، نہیں ہے کوئی مدد کرنے والا، نہیں ہے کوئی فریاد سننے والا، نہیں ہے کوئی سجدہ کے لائق، نہیں ہے کوئی رکوع کے لائق، نہیں ہے کوئی نظر و نیاز کے لائق، نہیں ہے کوئی مشکل کشا حاجت روا الا اللہ، سوائے اللہ تبارک تعالیٰ کے. یہ کلمے کا معنی اور مطلب ہوتا ہے. آپ اس کلمے کو، ہم اس کلمے کو پڑھ کر اور رسوائی کرتے پھریں کہ جناب علی ہم نے چابی لے لی ہے، لائسنس لے لی ہے، لا الہ الا اللہ، اور درگاہ بھی جا رہے ہیں، مزار بھی پوج رہے ہیں، یا غوث المدد کے نعرے بھی لگا رہے ہیں، یا رسول اللہ المدد، یا نبی سلام علیکہ بھی چلا رہے ہیں، سب کچھ، سب محبت، سب یہ تمام سب چیزیں. نہیں میرے عزیزو، یہ نہیں چلے گا. اسلام کو سمجھ لیا، اسلام کو اصل نو سمجھنا پڑے گا. جنت میں اگر جانا چاہتے ہو، اگر واقعی جنتی بننا چاہتے ہو، تو اللہ عز و جل کی قسم ہے ہمارا ایمان، ہمارا کردار، ہمارا عمل اسی طرح ہونا چاہیے جس طرح حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا. من یطع الا
اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، جو رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے وہی کامیاب ہوتے ہیں. اللہ کا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، اے میرے نبی کے صحابہ، اگر لوگ اس طرح سے ایمان لے آئیں، ان کا ایمان، ان کا عقیدہ اس طرح سے مضبوط ہو جائے، اس طرح سے ٹھوس ہو جائے جس طرح تمہارا ایمان اور عقیدہ مضبوط اور ٹھوس ہے، تو وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں، اور جو ہدایت یافتہ ہیں انہیں کے لیے جنت ہے، انہیں کے لیے کامیابی ہے، انہیں کے لیے جنت ہے، اور انہیں کے لیے سرخروئی، اور انہیں کے لیے میرے عزیز و اللہ رب العزت کی رضا، اور انہیں کی خوشنودی ہے. اس لیے آپ دیکھیں، یہ کلمہ توحید یہ بہت ضروری ہے. سب سے پہلے یہ ایسا کلمہ ہے اللہ اکبر، جس کی ایک برکت میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کی بہت ساری برکتیں. ایک برکت تو یہ ہے بڑی عظیم، کہ اس کلمے کے بعد نقد انعام اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے. یہ کلمے کے بعد آپ کے اوپر جنت واجب ہو جاتی ہے. یہ کلمہ توحید ایک ایسا کلمہ ہے کہ جس کو اگر آپ بغور اور بخلوص نیت اگر آپ اس کو، اس کے تقاضوں کو پورا کر لیں، تو جنت تو واجب ہو جاتی ہے آپ. انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ آپ کو ضرور جنت میں داخل بنے فرمائے گا انشاءاللہ تبارک تعالی. آپ کو میں بتاؤں، ایک نوجوان، گبرو نوجوان، حسین خوبصورت نوجوان، جنگ کا موقع ہے، تلواریں میدان جنگ میں چمک رہی ہیں، صحابہ کرام کفار سے ڈڑے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں، اور جہاد جاری ہے، جنگ چل رہی ہے. ایسے موقع پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آدمی اگر اس کے گھر میں آگ لگی ہو تو ایسے موقع پر اپنا اور پرایا نہیں دیکھتا. کوئی بھی اگر ہمدردی کے چند جملے کہنے والا آتا ہے، اگر وہ یہ کہتا ہے کہ بھائی میں اس آگ کو بجھا دوں، آپ اس وقت نہیں دیکھو گے کہ یہ یہودی ہے کہ نصرانی ہے یا کافر ہے کہ ہندو ہے. بھائی آپ کے بس کی ہے تو بجھا دو، اللہ کے لیے بجھا دو، میرا گھر جل جائے. آپ اس کے مدد لینے کے لیے تیار رہتے ہیں، اپنا پرایا بھی نہیں دیکھتے، دوست اور دشمن بھی نہیں دیکھتے. ایسے موقع پر جب جہاد چل رہا ہے، دشمنوں سے، دشمنان اسلام سے صحابہ کرام برسر پیکار ہیں، جنگ جاری، ایک نوجوان حسین خوبصورت اسلحوں سے لیس گھوڑے کے اوپر جمع بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ میدان جہاد میں شریک ہونا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس اجنبی کو دیکھتے ہیں، صحابہ کو تو پہچانتے تھے، اس اجنبی کو دیکھا، آپ نے فرمایا اتشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کیا تیرے دل میں کلمہ توحید کی رب موجود ہے؟ کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے کہا نہیں، میں اس بات کی گواہی نہیں دیتا، نہ ہی میں اس کلمے کو جانتا ہوں، نہ ہی میں نے اس کلمے کو پڑھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کلمے کو پڑھے بغیر میں تجھے جنگ میں جانے کی اجازت نہیں دیتا. جو آدمی اس کلمے کو پڑھے گا وہی جنگ جہاد کرے گا، جو اس کلمے کو نہ پڑھے اسے جہاد. اس نے کہا مجھے مال غنیمت چاہیے، میں مال غنیمت کے لیے آیا ہوں، مجھے پتا ہے کہ آپ ہی لوگ ان کو بھگا کر کے اور مال غنیمت حاصل کریں گے، میری نیت یہ ہے کہ میں مال غنیمت حاصل کروں، میں کافر ہوں، مجھے کلمہ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کے نبی نے کہا نہ، پھر تجھے اس جہاد میں بھی شریک ہونے کی اجازت نہیں. اس نے کہا اور اگر میں کلمہ پڑھ لوں اور سچے دل سے مسلمان ہو جاؤں؟ اس نے کہا بے شک، ویلکم، اہلن وسہلن، پیغمبر اسلام نے فرمایا بے شک تم جہاد میں شریک ہو سکتے. اس نے کہا اگر یہ بات ہے تو مجھے کیا ملے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تجھے جنت ملے گی، اس کا بدلہ جنت ہے. اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اللہ اکبر. اس موقع پر اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ واقعی اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ واقعی آپ اللہ کے سچے اور پکے رسول ہیں. اللہ کے نبی نے اسے اجازت دی، وہ گیا میدان کارزار میں، صفوں کی صفوں سے پلٹی، دشمن اسلام کا مقابلہ کیا، اور اس کے بعد اپنے جانے جان آفری بھی اللہ کے حوالے کر دیا. وہ اسی جہاد میں لڑتے لڑتے اللہ کو پیارا ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی لاش دیکھی، لبوں پہ مسکراہٹ کھیل گئی. صحابہ کرام نے فرمایا کہ اللہ کے نبی آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے اسے نقد انعام دیا ہے، کلمہ توحید اس نے پڑھا، کوئی عمل نہیں کیا، اللہ نے اسے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیا ہے. غور کریں آپ، یہ نقد انعام ہے کلمہ توحید کا. ہم نے کلمہ توحید کو جانا نہیں، کلمہ توحید بس زبان میں رٹ رہے ہیں، تسبیحیں لے کر کے سڑکوں پر، روڈوں پر لا الہ الا اللہ کے نصاب مقرر کر رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا، کوئی فائدہ نہیں ہے. یاد رکھو جب تک اس کے تقاضے، اس کے جو
شروط ہیں لا الہ الا اللہ کے، جب تک صحیح ڈھنگ سے پورے نہیں کرو گے رب ذل جلال کی قسم ہے کوئی فائدہ نہیں. اس کے لیے فضائل پڑھے گئے، مراتب پڑھے گئے، کہ ایک بندے نے 70,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو اپنے ابا کو ہبا کر دیا، تو وہ اس کی اماں جہنم میں جا رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے وہ بخشش کر دی اس کی 70,000 جو ایک لا الہ الا اللہ پڑھ کر کے پڑھیں آپ، کھائیں آپ، فائدہ اٹھائے دوسرا، پیٹ میں دوسرے کو جائے. پڑھا ہم نے 70,000 اور یہیں سے ہم نے پارسل کر دیا، اس کی اماں جہنم میں جا رہی تھی، فرشتے اسے جنت میں لے جا رہے. ہم نے کہا اگر یہ دھندا ہو جائے تو پھر ہمارے لوگ بڑے سیانے لوگ ہیں بھائی، بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے شیخ، انہیں کیا ضرورت ہے نماز روزہ کرنے کی؟ وہ خلاص ایسے ایسے 2-4-10 بہت زیادہ فقیر ملے گھومتے بےچارے، مولانا حافظ بےچارے 4 پیسوں کے لیے ترستے ہیں، انہیں ڈیوٹی پہ لگا دو بھائی، ہمارے لیے 70,000 نصاب مکمل کر دیا کرو، خلاص بیک بیلنس. اور جناب علی 70,000 بھر بھر کے مر گئے اور کہنے جب جہنم میں جائیں گے یہیں سے پارسل کر دینا، خلاص وہاں سے ہم جنت میں چلے جائیں. نہ، یہ سب دھوکا ہے، یہ سب فریب ہے، یہ سب دغا ہے، یہ سب خالص دل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی من اسعد الناس یوم القیامہ بشفاعتی کا، اللہ کے نبی قیامت کے دن کون سا خوش نصیب آپ کی شفاعت کا مستحق ہوگا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں تم نے جو بات پوچھی ہے اس سے پہلے مجھ سے کسی نے سوال کی، تم نے بڑا عجیب سوال کیا ہے کہ قیامت کے دن میں کس کی سفارش کروں گا، کس کی شفاعت کروں گا؟ اور شفاعت میرے عزیزو، شفاعت یعنی سفارش کرنا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت سے طلب کریں گے تب اللہ انہیں اجازت دے گا، اشفع تشفع، آپ شفاعت کریں آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، اللہ کی اجازت کے بغیر وہاں کوئی سفارش کا حق رکھ سکتا؟ بولو وہاں کوئی؟ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون، جبریل بھی ہوں گے، ملائکہ بھی ہوں گے، فرشتے بھی ہوں گے، لوگ بھی ہوں گے، صف لگا کر کے رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوں گے، لا یتکلمون، لیکن زبان گنگ ہوگی، زبان پر تانے لگے ہوں گے، ہم زمزما ذرہ برابر بھی نہیں، الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، سوائے گفتگو وہ کرے گا جسے اللہ حکم دے گا، اس کے علاوہ کسی کو اذن کلام بھی نہیں ہوگا. اللہ کا روب، اللہ کا جلال، اللہ کا دبدبہ قیامت کے دن ایسا ہوگا کہ بڑے بڑے لوگوں کے سر جھکے ہوئے یا نگاہیں پھٹی ہوئی آسمانوں کی طرف، مجال گفتگو، مجال جرات نہیں ہے کلام کرنے کی، گفتگو کرنے کی. اس موقع پر اللہ تبارک تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دے گا، یہ سفارش ان کے لیے ہوگی جو موحد ہوں گے، جو موحد ہوں گے، توحید کے اوپر جن کی موت آئی ہوگی، شرک کے ساتھ انہوں نے اپنے ایمان کو نہیں ملایا ہوگا. ہاں، شرک ان کی زندگی میں، زندگی تک کبھی بھی شرک. والذین آمنوا، جو ایمان لائے، ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد میں اپنے ایمان کو ظلم سے خلط ملط نہ کرے. صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے نبی، اینا ایم من لا یظلم، ہم میں کون ہے جو ظلم نہیں کرتا ہے، ہم میں ظلم ہو جاتا ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ ظلم سے مراد یہ ظلم نہیں ہے، بلکہ ظلم سے مراد وہ ظلم ہے جس میں اللہ نے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے. ایمان لانے کے بعد میں آپ کبھی بھی شرک اس ایمان کے ساتھ شرک کو نہ ملائیں، یہ ضروری ہے. اگر شرک ملا، اگر اس کے ساتھ شرک کی ملاوٹ ہو گئی، یا اللہ المدد کے ساتھ، یا غوث المدد، یا خواجہ المدد، خلاص ملاوٹ ہو گئی شرک کی، ایسا آدمی مومن ہو سکتا؟ ایسا آدمی مومن نہیں رہتا. اور اے مسلمانوں، اور اے میری آواز سننے والے مردوں اور عورتوں، اے میری ماؤں بہنوں اور میرے بھائیوں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سنو، رب کی قسم ہے اگر اللہ کی پکار کے ساتھ غیر اللہ کی پکار کی ملاوٹ ہوئی، رب کعبہ کی قسم ہے تمہیں کوئی قیامت کے دن جہنم میں جانے سے بچا سکتا نہیں، روک سکتا ہے.
تمہاری نمازیں، تمہارے روزے، سب کچھ برباد ہے. اور سنو، مثال دینے کا میں عادی ہوں، سمجھاتا بھی ہوں مثال کے ذریعے سے، بڑی موٹی موٹی چیزیں ہیں. تمہاری بیوی تمہیں بھی پکارے اور تمہارے پڑوسی کو بھی اٹھتے بیٹھتے پکارے، تو بتاؤ تمہیں یہ برداشت ہوگا؟ تمہارے پڑوسی کا نام مثال کے طور پر ببلو ڈبلو جو بھی ہے، تمہیں بھی کہے ہائے عبد الرحمن کے ابو، ہائے عبداللہ کے بابا، اور اٹھتے بیٹھتے کہے ہائے ببلو کے بابا، ہائے ڈبلو کے ابو، اور آپ سنیں، آپ برداشت کریں گے؟ بولو، پوچھو گے کہ نہیں پوچھو گے؟ کیا قصہ ہے؟ ارے یا تو مجھے ہی پکار، یا تو باجو والے کو کیوں پکار رہے ہیں؟ کیوں پکار رہے ہیں؟ بولو، آپ کو تکلیف ہوگی نہیں ہوگی؟ اور اگر آپ کو پتا چل گیا کہ باجو والا کچھ لا وہ کر کے دے بھی رہا ہے، اسے مانگتی بھی ہے، بھلے نہ دے، جا کے مانگتی ہے میرے لیے شلوار لے آؤ، میرے لیے بنیائن لے آؤ میرے لیے، تو آپ کو تکلیف ہوگی کہ نہیں تکلیف ہوگی؟ ارے جوتا مار کے ایسی عورت کو آپ باہر کرو گی نہیں کرو گی؟ کیا کمی میں نے چھوڑی ہے تیری زندگی میں؟ میں زندہ ہوں، میں موجود ہوں، جو تجھے چاہیے مجھ سے مانگ، میرے پڑوسی سے کیوں مانگتی ہے، میری بے عزتی کرواتی ہے؟ اللہ اکبر! اے لوگو، اپنی گردنوں کو اس مالک المولا کی طرف جھکانے والوں، اسے اپنا اللہ کہنے والوں، جو تمام خزانوں کا تنہا مالک ہے، جس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی، لیسا کمثلہ شیء، جس کی کوئی مثال اس کائنات میں نہیں ہے، جو زمین اور آسمان کا تنہا تنہا مالک ہے، تم اس کا در چھوڑ کر اس کے بنائے ہوئے مخلوق کے دروں کے اوپر جا کر کے سر جھکا کر بیٹا اور بیٹی مانگتے ہو، اور میری اماؤں و بہنوں اپنے بچوں کے لیے شفا طلب کرتے ہو، چادریں اور اگر بتیاں سلگانے کی نظر و نیاز ان درگاہوں، ان مزاروں، یہ اجویری، یہ اجویری، یہ پاک پٹن، یہ درگاہ، یہ چھتے، یہ عالم، یہ چبوترے، یہ نیاز، یہ فاتح، تم غیر اللہ کے نام کے کرواتے ہو، بھلا بتاؤ وہ پاک پروردگار جس نے تمہیں زندگی دی ہے، جس نے تمہیں بہترین آنکھیں عطا فرمائی ہیں، تمہیں بہترین قد و قامت عطا فرمائے ہیں، زمین اور آسمان کا تنہا تنہا مالک ہے، جو تمہیں ماں کے پیٹ میں 9 مہینے تک تمہاری پرورش کرتا رہا ہے، اس کے دربار کو، اس کے در کو چھوڑ کر اس سے سوال کرنے کے بجائے تم اس کے بنائے ہوئے مخلوق، محتاجوں کے پاس، مردوں کے پاس جا کے طلب کرتے ہو، بتاؤ اس کی غیرت کو جلا لائے گا کہ نہیں آئے گا؟ بولو، اس کے باوجود بھی تم امن ڈھونڈو گے، تلاش کرو گے، تمہیں امن دنیا میں کسی بھی کونے میں نظر نہیں آئے گا، امن وہیں نظر آئے گا جہاں توحید کا غلبہ ہوگا، امن وہیں نظر آئے گا جہاں شرک ذلیل رہے گا، امن وہیں نظر آئے گا جہاں بدعات ختم ہوں گے. اسی لیے اللہ نے فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن، جو اپنے ایمان کو شرک سے نہیں ملائیں گے، اللہ فرماتا ہے انہیں کے لیے امن ہے، انہیں کے لیے راحت ہے. اور جاؤ پوری دنیا کھال کر کے دیکھ لو، دنیا کے نقشے پر 57 سے زیادہ ممالک مسلمانوں کے موجود ہیں، لیکن کسی ملک میں تمہیں امن دکھائی دے رہا ہے؟ بولو، امن موجود ہے؟ کافروں کے ملکوں کو چھوڑو، تم اپنے ملکوں کی بات کرو، جن ملکوں کے بارے میں تمہیں فخر ہے کہ ہمارا ملک ہے، یہ مسلمانوں کا ملک ہے. ایک سعودی عربیہ ہے، اللہ کا فضل ہے، اس گئے گزرے دور میں باہر سے در اندازی کرنے والے اور حاسدین کی حسدوں کے باوجود بھی الحمدللہ آج بھی سکہ اچھالتے ہوئے مشرق سے لے کر مغرب اور جنوب سے لے کر شمال تک دندناتے ہوئے رات کے کسی بھی لمحے میں اپنی بیوی کو جوڑے اور سونے میں لاد کر کے چلے جائیں، مائی کا لال کوئی آنکھ اٹھا کر کے ٹیڑھی نظر سے انشاءاللہ دیکھنے والا آپ کو نظر انشاءاللہ نہیں آئے گا. الحمدللہ، کیوں؟ توحید کا غلغلہ ہے، سنت کا غلغلہ ہے، بدعات اور شرک اپنا سر پیٹ رہے ہیں، شیطان کے مکر سے الحمدللہ شرک جیسی گندگی سے امت محفوظ ہے، اللہ رب العزت کی رحمتوں کی برکت ہے. لیکن ہمارے ایک ملک ہیں، ہم مسلمان ہیں، منہ پتیلوں جیسے ہیں، اور وہ تنظیمیں، وہ تحریکیں، وہ جماعتیں صبح شام لگی ہیں، لیکن اسی سے زیادہ لعنتیں، اس سے زیادہ قہر، اس سے زیادہ غلاظتیں، اس سے زیادہ فسق، اس سے زیادہ فجور دوسرے ملکوں میں ہمیں کہیں نظر نہیں آتا. میرے عزیزوں، یاد رکھو، شرک کے ہوتے ہوئے کوئی بھی بندہ جنت میں جا سکتا؟ یہ وہ کیڑا ہے جو درخت کی جڑ میں جس طرح لگ جائے تو درخت کتنا بھی ہرا بھرا ہو جائے کبھی پھل نہیں دے سکتا. ایسے ہی شرک وہ غلاظت ہے، وہ کیڑا ہے، وہ وائرس ہے جو کبھی بھی تمہارے عمل کو پھلدار بنا سکتا. یاد، اس سے توبہ کرو. سب سے پہلے جنت میں جانے کی سب سے پہلی شرط لا الہ الا اللہ. لا من
بولو عرب میں رہتے ہو, لا مانے نہیں, لا مانے پہلے آپ سے لا کہلوا رہا اللہ تعالی, نہیں کہلوا رہا نا لا, یہ ہمارا کلمہ تو نہیں ہے نا, اس میں بھی اختلاف ہے, اس میں کوئی اختلاف, لا الہ پہلے ہے کہ نہیں, نہیں ہے کوئی معبود برحق, پہلے انکار ہے, پہلے چاپلوسی نہیں ہے دین میں, دین میں یہ نہیں ہے تم بھی خوش وہ بھی خوش, نہیں مل جل کے رہو, دین میں نہیں, لا الہ خلاص, لا کی تلوار سے الہ کی گردن کو پہلے معبودان باطلہ کو کیا کرو, بولو کٹ کرو, کٹ کرو پہلے خلاص, جب تک یہ ختم نہیں ہوگا تب تک الا اللہ داخل ہو سکتا, اللہ پہلے پاک, غیر اللہ کی محبتیں, غیر اللہ سے امیدیں, غیر اللہ کے اوپر توکل, غیر اللہ کے اوپر بھروسے, غیر اللہ کی کوئی بھی, پہلے اس سے پاک و صاف, پھر الا اللہ, اللہ کا نور تب تمہارے سینے میں جگمگائے, پہلے حوض کو اگر اس کے اندر کتا موجود ہے تو پہلے حوض سے کتے کو نکالو, پھر وہ پانی صاف کر کے نیا پانی ڈالو گے تب وہ حوض کا پانی پاک ہوگا, لیکن اگر سارا پانی نکال دیا آپ نے, کتا وہی موجود ہے, نیا پانی ڈالا, کبھی وہ پانی پاک ہو سکتا بین ہی, اسی طرح مثال دے کر کے میں نے سمجھا دیا ہے, میری ماؤں بہنوں سے بھی طرح, آپ بھی عقل مند لوگ ہو, سمجھدار ہو, سمجھ جاؤ کہ اگر اللہ کے سوا تمہارے دلوں میں سینوں میں غیر اللہ کی پکار, غیر اللہ سے امیدیں اور مردہ پرستیاں اور یہ تمام سب جو شرک اور کفر اور مظاہر بدعات اور خرافات کے ہیں, یہ اگر ہیں اس سے توبہ کرو پہلی فرصت میں, پہلی فرصت میں توبہ کرو, اگر یہ موجود ہے تو لاکھ نمازیں پڑھو گے, روزے رکھو گے, حج کرو گے, دنیا میں کوئی مائی کا لال قیامت کے دن تمہیں کوئی بچا سکتا ہے؟ وہاں تو انبیاء بھی گھٹنے ٹیک کر اللہ کے دربار میں نفسی نفسی کہہ رہے ہوں گے. میرے عزیزوں, میرے دوستوں اور بھائیوں, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ کلمہ توحید اللہ رب العزت, میں نے بتایا کہ وہاں میدان محشر میں اللہ رب العزت بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جن کو اللہ راضی فرمائے, اور میں نے بتایا وہ شخص اللہ اسے جنت میں جانے کا حکم دے گا, ایک بندہ نکلے گا اللہ میرا حق دلا دے, وہ کہے گا اللہ فرمائے گا تیرا کیا حق ہے, وہ کہے گا اللہ اس نے دنیا میں میرے اوپر ایسا ایسا ظلم کیا تھا, اللہ اس بندے سے فرمائے گا تو اس کو اس کا حق دے دے, اب وہ تو مارے خوشی کے جنت میں جا رہا ہے بیچارہ, لیکن وہ موحد ہے, موحد ہے وہ, موحد ہے وہ, حق اس نے ضرور مارا ہے ضرور, اللہ تبارک و تعالیٰ کہے اس کا حق دے دے, لیکن اتنا اللہ راضی اور خوش ہے اس سے کہ اب اسے جنت میں داخل بھی کرنا ہے, وہ کہے گا اللہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, اللہ فرمائے گا اچھا اس بندے سے جس کا حق ہے, اللہ رب العزت کہے گا اے میرے بندے اس کو معاف کر دے, کہے گا اللہ میں کیسے معاف کروں, میرا حق ہے میں نہیں معاف کروں گا, مجھے چاہیے, اللہ فرمائے گا اچھا اوپر دیکھ, جب اوپر دیکھے گا آسمان کی طرف تو ایک چمکتا ہوا ہیرے اور جواہرات کا محل اس نظر آئے گا, وہ اللہ سے کہے گا اللہ اتنا حسین اور خوبصورت محل آخر یہ کس کا ہے, اللہ فرمائے گا جو اس کی قیمت دے دے وہ اس کا ہے, یہ محل جو اس کی قیمت دے دے ادا کر دے وہ اس کا ہے, وہ کہے گا اللہ بھلا اس کی قیمت کون دے سکتا ہے, اتنا عالی شان چمکتا ہوا دودھ سے زیادہ سفید یہ محل ہیرے اور موتیوں کا, اس کی قیمت بھلا کون دے سکتا ہے, اللہ فرمائے گا تو دے سکتا ہے, اللہ اس بندے سے اللہ کہے گا تو دے سکتا ہے, وہ کہے گا میں کیسے دے سکتا ہوں, اللہ فرمائے گا میرے اس محبوب بندے کو جو تیرا حق ہے اس کو معاف کر دے یہی اس کی قیمت ہے, وہ کہے گا بس, اللہ فرمائے گا بس, کہے گا اللہ میں ہزار دل سے میں نے اس کے بدلے اس کو معاف کیا, اللہ فرمائے گا پکڑ لے اس کا ہاتھ اور دونوں کے دونوں جنت میں چلے جائے, بخشش کے بہانے رب کی بخشش کی برکت کیا ہے, اس توحید کی برکت ہے, کس کی, ہاں جہنم میں یہ موحد جائے گا اگر اللہ چاہے تو نہ داخل کرے بخش دے, لیکن اگر یہ جہنم میں گیا تو ہمیشہ نہیں رہے گا, چوری کر رہا ہے, بدکاری کیا ہے, زناکاری کیا ہے, بدماشی کیا ہے, کچھ شرارتیں کیا ہے دنیا کے اندر, لیکن اس نے شرک باللہ نہیں کیا ہے, اگر اللہ چاہے تو بغیر کسی حساب و کتاب کے اس کو معاف کر دے, اور اللہ چاہے تو اتنی دیر تک اسے جہنم میں داخل کرے
اسے جہنم میں اتنی سزا پا کے بالاخیر وہ جنت میں ضرور آئے گا انشاءاللہ تبارک، انشاءاللہ تبارک. لیکن مشرک، انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وماواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ نے فرمایا جو شرک کر کے مر گیا اللہ نے جنت اس کے اوپر حرام کر دی. اے یا غوث المدد کے نعرے لگانے والو، اے خواجہ غریب النواز کے قبروں اور مزاروں اور درگاہوں اور حج اجمیری اور جو حجویری کے پاک پٹن کے درگاہوں کو پوجنے والو، اے امت مسلمہ کو جہنم کی طرف لے جانے والے مولویوں، اے مسلمانوں، اے لیڈروں، اے حکمرانوں، غور کرو کہاں جا رہے ہو، کہاں جا رہے ہو تم کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ کر کے، کہاں جا رہے ہو؟ اللہ سے توبہ کرو. انہو من یشرک باللہ، یہ کیا ہے بولو؟ شرک باللہ ہے. اللہ اس کو کبھی بھی معاف، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا، اور شرک کے علاوہ جو گناہ ہیں اللہ جس کے لیے چاہے معاف کرے، جس کو چاہے اللہ معاف کر دے، وہی اس کا عدل ہے، اس کا انصاف ہے، اسے کوئی روکنے والا. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جنت اس کے اوپر حرام، ومأواہ النار اس کا ٹھکانہ جہنم، وما للظالمین من انصار ان ظالموں کا کوئی بھی مددگار بھی قیامت کے دن. ابو ہریرہ نے جب کہا من نشهد الناس بشفاعتك يوم القيامه یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن آپ کی سفارش کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوگا، کون ہوگا؟ کہا تو نے جو بات پوچھی ہے آج سے پہلے مجھ سے کسی نے ایسا سوال نہیں کیا. پیغمبر اسلام نے جواب کیا دیا، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، خالصا من قلبه، جس نے لا الہ الا اللہ خلوص دل کے ساتھ کیا ہو، پڑھا ہوگا، یعنی اس کے اندر شرک کی ملاوٹ، خلوص، خالص دودھ اسی وقت ہوتا ہے جب اس کے اندر کسی چیز کی ملاوٹ نہ ہو. آب زمزم بھی دودھ میں ملا دو پھر بھی دنیا اسے کیا کہے گی، یہ خالص دودھ نہیں ہے، اس میں ملاوٹ ہے. سمجھ بات آئی کہ نہیں؟ اس لیے پہلی گندگی شرک. آپ اپنے ایمان اور عقیدے، اللہ کے اوپر ایمان لانا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا، اللہ کی بھیجی گئی تمام کتابوں پر ایمان لانا، یوم آخرت جس میں جنت جہنم سب کچھ ہے اس کے اوپر ایمان لانا، حساب کتاب صراط پل صراط اور سب کچھ اس کے اوپر ایمان لانا، اور چھٹی چیز کیا ہے، قضا اور قدر کے اوپر، تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر ایمان لانا. یہ ایمان کی چھ قسمیں، چھ کیا ہیں، ارکان ہیں، چھ کیا ہیں، ارکان ہیں. اس میں یوم آخرت، جنت اور جہنم کا تعلق اسی سے ہے. جو لوگ نیک عمل کریں گے، ان للمتقین مفازا، متقیوں کے لیے کامیابی ہے. کامیابی کس کے لیے؟ متقی. متقی کون ہے؟ متقی کون ہے؟ اللہ اکبر. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی منع کی گئی چیزوں سے بچتے ہیں، اللہ اس کے رسول کی منع کی گئی چیزوں سے بچتے ہیں اور ان کے حکم دیے گئے عوامر کے اوپر عمل کرتے ہیں، انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ متقی. وہی لوگ پرہیزگار ہیں. جو ان تمام پرہیز، جسے ڈاکٹر بتاتا ہے تمہیں زکام ہے، تمہیں بخار ہے، تمہیں سردی ہے، یہ دوائیں لے جاؤ، دوا استعمال کرو، لیکن کھچڑی نہیں کھانا، ٹھنڈا پانی نہیں پینا، برتقال نہیں کھانا، سیب نہیں کھانا، برف نہیں کھانا، آئس کریم نہیں کھانا، پرہیز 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 پرہیز. اب تم گولی بھی کھا رہے ہو، پرہیز بھی نہیں کر رہے ہو، بتاؤ تمہیں شفا ملے گی؟ تو غلطی ڈاکٹر کی ہے یا تمہاری؟ دنیا پوچھے بھائی تیرا زکام نہیں صحیح ہوا، تو ابھی ڈاکٹر ہی مردود ہے، ڈاکٹر صحیح دوائی نہیں دے رہا. حالانکہ ڈاکٹر بیچارے نے جو دوا دی ہے وہ دوسرے کو شفا یاب کر چکی ہے، کیوں؟ اس نے پرہیز کیا تو اسے فائدہ پہنچ رہا ہے، تم نے پرہیز نہیں کیا تجھے کچھ فائدہ نہیں پہنچ رہا. تو ایمان سے، ایمان تو تمہیں فائدہ پہنچانے والا ہے. جو لوگ ایمان لاتے ہیں انہی کے لیے عزت ہے دنیا میں بھی، انہی کے لیے امن ہے دنیا کے اندر بھی، آخرت کے اندر بھی. اللہ رب العزت نے اسی لیے تو قرآن کریم میں فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى، مرد ہو یا عورتیں ہو، دونوں اسلام کے اندر برابر ہیں. اسلام کے اندر کیا ہے؟
برابر ہیں، ہر ایک کے حقوق کا احترام اسلام نے کیا ہے، کسی کے حقوق کو نہیں مارا ہے. البتہ یہ ہے کہ مرد ہونے کی حیثیت سے مرد اپنا کام کرتا ہے، عورت ہونے کی حیثیت سے عورت اپنا کام کرتی ہے. جہاں جہاں انسانی جسم کے ڈھانچوں میں، انسانی ڈھانچے میں جو فرق ہے، اس قادر مطلق نے، اس رب ذوالجلال نے کیے ہیں، وہ اپنے بنائی ہوئی مخلوق کے بارے میں زیادہ جانتا ہے. اللہ نے اسی طرح کی ذمہ داریاں اپنی مخلوقات کو عطا فرمائی ہیں. آج دنیا کے اندر عورتوں کا جو رونا رو رہے ہیں، اور میری ہماری ماؤں بہنوں کو آزادی نسواں کے نام پر روڈوں اور سڑکوں پر نکلوا رہے ہیں، یہ حوث پرست، یہ بدکار فحاش قسم کے لوگ، یہ آزادی کا نام لگا لگا کر کے مسلمانوں نے اپنی عورتوں کو برقوں میں بٹھا رکھا ہے، مسلمانوں نے چہار دیواریوں کے اندر رکھا. کیا کریں؟ باہر نکالو، فیکٹریوں میں کام کریں، کمپنیوں میں کام کریں، سیکریٹری، پرسنل سیکریٹری بنیں. دوسرا، یہ خبیث مردود قسم کے لوگ اپنے شہوتوں کی آگ بجھانے کے لیے، اپنی زناکاریوں، بدکاریاں کروانے کے لیے ہماری ماؤں بہنوں کو آزادی نسواں کا نعرہ لگاتے ہیں. حالانکہ اسلام نے برابری، برابری کا حقوق جو اسلام نے دیا ہے، کسی دھرم اور کسی دین کے اندر، کسی قانون کے اندر موجود. اور اگر تم برابری کی بات کرتے ہو، میں کہتا ہوں کہ عورت 9 مہینے میں بچے پیدا کرتی ہے. میاں تم بھی بچے پیدا کرو، کرو گے؟ بولو، یہ اپنے اپنے بچے پیدا کریں گے. یہ مرد جو کہتے ہیں عورتوں کو، مردوں کو کندھے سے کندھا ملا کے چلنا چاہیے، ٹھیک ہے، چلنا چاہیے. عورت بیچاری حمل سے ہوتی ہے، تو بھی حمل سے رہ، اس کو حمل ہوگا؟ بولو، تو حمل بٹھوا، کروا حمل. عورت بچے دیتی ہے، تو بھی بچے دے. عورت ہر مہینے اللہ رب العزت کے، اللہ رب العزت کی منشا ہے. اللہ رب العزت نے بناتے ہوا کہ مقدر میں لکھا ہوا کہ وہ بیچاری، اس کو منتھلی بلیڈ آتے ہیں، ہفتے میں 2 دن 4 دن، ہفتے بھر، ان کو بھی آتے ہیں. بولو، تجھے بھی آنے چاہیے، کیونکہ تو کندھے سے کندھا ملا کے چلنے کی بات کر رہا ہے نا. ان خبیصوں کو پتہ ہی نہیں، جب تو اللہ کو نہ جانے، وہ ہم کو تم کو کیا جانے، جو دور ہیں. اولئک کالانعام بل هم اضل. ارے یہ تمہارے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے مسلمانوں، اللہ کی قسم تم جتنے دانا بینا اور حشاش اور دنیا کے اندر معزز محترم ہو، اپنی وقعت اور اہمیت کو تم نہیں پہچانتے. ارے یہ امریکہ، یہ خنزیر کھانے والے کتے بلیوں کو اپنی گودوں میں کھلانے والی نجس، اعوذ باللہ. اللہ نے تمہیں کن کن چیزوں سے پاک و صاف رکھا، تمہیں ہنر دیا، شعور دیا، فکر دی، عقل دی، کہ یہ کتے نجس ہیں، یہ خنزیر ناپاک ہیں، غلیظ ہیں، پلید ہیں، ان سے دور رہو، اس سے دور رہو، اس سے دور رہو. اللہ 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 اللہ، کیا کیا تعلیمات اسلام نے تم کو نہیں دی ہیں. اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کا لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ فرماتا ہے شکر ادا کرو کہ تمہیں اور عطا فرمائیں. واللہ تم اس کائنات کے مسیحا ہو، مسلمانوں تم اس دنیا کے مسیحا ہو. تم اپنی حیثیت کو پہچانو، تم اپنی حیثیت بھول گئے. تم لوگوں کے رہنما ہو، تم لوگوں کے ڈاکٹر ہو ان مریضوں کے، تم لوگوں کے حکمران ہو، قائد ہو، تم رہنما ہو. تم اپنی منزل بھول چکے ہو، تم اپنی حقیقت کو بھول چکے ہو. اپنی حقیقت کو یاد کرو، اپنی منزل کو یاد کرو، اپنے مولا کو یاد کرو، اپنے قائد و رہنما حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرو. پلٹو، لوٹو اپنے ماضی کی طرف، لوٹو اپنے اسلاف کی طرف، قیادت کرنے والے بنو، توحید کا پرچم لے کر دنیا کے گوشے گوشے میں چلے جاؤ. رب کی قسم ہے، توحید کا پرچم لے کر جس طرف جاؤ گے، آنکھوں میں آنکھیں، موت بھی تمہیں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تمہارا مقابلہ کر سکتی. تم سمندروں میں بھی چلے جاؤ گے، سمندر تمہیں راستے دے دے گا. جنگلوں میں چلے جاؤ گے، تمہیں شیر تمہاری رہنمائی کرتا ہوا، یہ کیڑا، یہ جانور، یہ تمہیں تمہارے پیچھے پیچھے چلنے پہ مجبور ہو جائیں گے. یہ آسمان تمہیں راستہ دے دے گا، یہ زمین کے صحرا تمہیں منزل کا پتہ دیں گے. تم وہ چراغ رہ گزر رہو کہ جہاں بیٹھ گئے وہیں دنیا منزلوں کو پا جاتی ہے. لیکن آج تم اپنی منزل کو بھول چکے ہو، اپنی حیثیت کو بھول چکے ہو. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ. رب تمہیں کہتا ہے کہ غم نہ کرو، فکر نہ کرو، کامیاب تم ہی ہو، بلندیاں تمہارا ہی مقدر ہیں، بشرطے کہ تم مومن، بشرطے کہ تم مومن ہو. ایمان کی حقیقت کو سمجھو. ہم نے ایمان کو بھلا دیا، ہم نے اس ایمان کے اندر شرک کی ملاوٹ کی. اعمال صالحہ جو پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے، اور فرمایا کہ من حدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. ہم نے جو حکم دیا ہے، ہم نے جو دین پیش کیا ہے، جو عمل پیش کیا ہے، اس میں نہ کمی کرو نہ زیادہ کرو. اگر تم نے اس میں کمی یا زیادتی کری، وہ بدعت ہے، وہ کل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی تمہیں جہنم میں پہنچانے والی ہے. اللہ کے نبی نے تمہیں خالص عمل دیا، خالص طریقہ بتلایا،
اس میں بھی تم نے گھوٹالے کیے، اس میں بھی تم نے ڈنڈی ماری، اس میں بھی تم نے ملاوٹیں کری، اس میں بھی تم نے اپنے ایمان بدعت ملائی، بدعت ملا ملا کر کے اس کو بھی گندا بنا دیا، کہاں جاؤ گے کہاں؟ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے ایمان کو بھی خالص کرو، اپنے عمل کو بھی بولو خالص کرو۔ سوچو ہم نماز پڑھیں اس طرح پڑھیں جس طرح محمد الرسول اللہ، ہاں اس طرح نہیں جس طرح ہمارے امام پڑھتے پڑھاتے ہیں، جس طرح فلاں حضرت نے پڑھی پڑھائی، ہمارے حنفی نماز، وہ ہنفی شافعی نماز، وہ دیکھو مالکی نماز، وہ دیکھو جعفری نماز، وہ دیکھو حنبلی نماز، ہے نہیں ہے؟ بولو یہ ٹوٹکے یہ ڈھکوسلے کیوں کیے تم نے؟ کس نے کہا تم کو بنانے کے لیے؟ کس نے کہا؟ اماموں نے کہا نعوذ باللہ، وہ بیچارے انہوں نے کہا اذا صح الحدیث فهو مذهبی۔ اے لوگوں، دنیا کے لوگوں، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، ہمارے پیچھے نہیں چلنا، جو بھی صحیح حدیث ہو وہی تمہارا کیا ہے بولو مذہب ہے۔ توڑ دو ان سنم قدوں کو، بتوں کو، اور پلٹو حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے نقش قدم پر۔ قال اللہ، وہ فضا پیدا کرو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ کے زمانے میں جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوتے، سوال کرتے کہ نہیں کرتے، جواب ملتا الحمدللہ۔ لیکن اگر تم حقیقت میں اگر اس نقش پہ، نقش قدم پہ نہیں چلو گے، نہیں آؤ گے، یاد رکھو رسوائیاں تمہارا مقدر ہوں گی۔ رب کعبہ کی قسم ہے تمہیں کوئی ان ذلتوں سے بچا سکتا، نہ کوئی مولوی، نہ کوئی مفتی، نہ کوئی عالم، نہ کوئی امام، نہ کوئی مقتدی، نہ کوئی رہنما، رہنما حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے جنتی بننے کے لیے یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ عمل کرو اور صاحب ایمان ہو کر کے، چاہے مرد ہو یا عورتیں ہوں، اگر وہ مومن ہیں فَلَنُحْيِنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اللہ فرماتا ہم انہیں بہترین زندگی عطا فرمائیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور سب سے بہترین ان کے عمل کا بدلہ قیامت کے دن ہم انہیں عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تبارک تعالی۔ یہ ہے کہ اپنے اعمال کو خالص کرو، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے زیور سے اپنے اعمال کو آراستہ پیراستہ کرو، اپنے ایمان کو توحید خالص کے ساتھ ملاؤ، اور اس کے بعد اللہ رب العزت کے فرمودات جو ہیں ان کے مطابق اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، مومنین اب بن چکے ہو، اللہ فرماتا ہے مومنین کامیاب ہیں۔ فلاح، فلاح تین معنی ہے فلاح کے، فلاح عربی کا لفظ ہے، اسی سے فلاح بھی آتا ہے، فلاح معنی کسان، عربی میں فلاح کس کو کہتے ہیں؟ کسان کے معنی کیا ہوتے ہیں عربی میں؟ فلاح، فلاح کہتے ہیں، فلاحین کسان لوگ ہیں، اور اس میں اس کے تین معنی، فلاح، فلاح کا معنی ہوتا ہے زمین کو پھاڑنا، کسان، فلاح کو کسان کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ کسان ہل سے زمین کو کیا کرتا ہے؟ پھاڑتا ہے، تو اس کے معنی ہوتے ہیں فلاح کے معنی میں پھاڑنا، پھاڑنے والا، تو فلاح زمین کو پھاڑنا، اور ایک دوسرا معنی اس کا، اس کا جو ہے اس کا معنی ہے دوسرا باقی رہنے کے، اور تیسرا معنی ہے ثمرا اور پھل حاصل کرنے کے، محنت کرنے کے۔ تو اس سلسلے میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جو ارشاد فرمایا کہ قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے، کامیاب ہو گئے کون؟ کون؟ المؤمنون۔ اور یہ کامیابی ایسے بیٹھے بٹھائے نہیں ملی ہے، جس طرح کسان کھیت کو پھاڑتا ہے، بیج کو بوتا ہے، پھر اس کے ثمرے کو کیا کرتا ہے؟ حاصل کرتا ہے، تو کامیاب ہے، پھل حاصل کرتا ہے۔ ایسے ہی مومنین محنت کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ رب العزت انہیں اس کے پھل سے انہیں آشنا فرماتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے مومنین یہ کون ہیں؟ کامیاب ہو گئے، یعنی انشاءاللہ تعالی ان کا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ جنت ہوگا۔ کون ہیں یہ مومنین کامیاب ہونے والے، اور کامیابی کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں عجز اور انکساری برتتے ہیں، جو اپنی نمازوں میں عاجزی سے کرتے ہیں، اور ایک دوسرا معنی مفسرین نے بیان کیا جو اپنی نمازوں کو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق ادا کرتے ہیں، یعنی خشوع اور خضوع کو برقرار رکھتے ہوئے جس طرح نبی نے رکوع کیا اس طرح رکوع کرتے ہیں، جتنا اطمینان، جتنا سکون، اور جس طرح اللہ کے دربار میں کھڑا ہونا چاہیے اس طرح وہ کھڑے ہوتے ہیں، کوئی اپنی داڑھی سے نہیں کھیل رہا، کوئی گھڑی نہیں دیکھ رہا، کوئی کپڑے نہیں سنوار رہا، کوئی یہ نہیں کر رہا، بلکہ نہ جی عز و انکساری کے ساتھ
قرآن کے ایک ایک لفظ کے اوپر پڑھتے ہیں, غور کرتے ہیں, سوچتے ہیں. اگر کہیں دل کے اندر کوئی خیال آتا ہے تو یہ غور کرتے ہیں ہم نماز میں ہیں, اللہ کے دربار میں کھڑے ہوئے ہیں. اس کو کہتے ہیں خشوع, خضوع, آرام سے, عزت سے, احترام سے نظریں جھکا کر کے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں نماز کو ادا کرتے ہیں. ادھر ادھر دیکھنا, گھڑی دیکھنا, وہ گدرے صحیح کرنا, چادر صحیح کرنا, یہ کرنا, وہ کرنا, نہ, بالکل ادب اور احترام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو مومنین کی پہلی صفت کیا ہے؟ نماز ادا کرتے ہیں. ایمان لانے کے بعد ان کا کام کیا ہے بولو؟ توحید. اور توحید مضبوط ہونے کے بعد ان کا پہلا کام کیا ہے؟ کہ نماز پڑھتے ہیں, نماز میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں. والذین ہم فی صلاتہم والذین ہم عن اللغو معرضون. اور اللہ فرماتا ہے مومنین وہ ہیں جو تمام بیکار کی باتوں اور بیکار کی چیزوں سے کیا کرتے ہیں؟ دور رہتے ہیں. لغو کہتے ہیں بیکار کے مشغلے, بیکار کی تفریحات, تفریح تباہ کے لیے کیرم بورڈ کھیل رہے ہیں, تاج کھیل رہے ہیں, فالتو سینما بینی, یہ وہ فارغ جو اوقات ہیں, ان فارغ اوقات کو ان بے حیائیوں اور برائیوں اور دیگر چیزوں سے وہ آباد کرتے ہیں. یہ تمام سب چیزیں لغو ہیں اور ان تمام سب اپنے وقت کو ضائع کرنا ہے. تو مومنین وہ ہیں جو اپنے اوقات کو لغو چیزوں میں نہیں صرف کرتے, بلکہ جو فارغ اوقات ہیں ان میں وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, علم حاصل کرتے ہیں, لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو دین کے فائدے کے لیے. قبرستان چلے گئے, قبرستان کی زیارت کر کے آ گئے, موقع ملا ہاسپٹل چلے گئے, کسی بھائی کوئی مریض ہوا اس کی عیادت کے لیے چلے گئے. جانتے ہیں آپ ایک مریض کی عیادت کا جو ثواب کیا ہے؟ کہ اگر صبح آپ نے کسی مریض کی عیادت کی, اپنے بھائی کی یا کسی بھی اجنبی کی بھی, جا کر کے آپ نے مریض کی عیادت کی, اللہ کے نبی فرماتے ہیں 70,000 فرشتے شام تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. 70,000 فرشتے, اللہ اکبر, معمولی نہیں ہے یہ, 70,000 فرشتے. تو اپنے فارغ اوقات کو دین کے سیکھنے میں, اللہ کی رضا میں صرف کرنے کے بجائے آدمی ادھر ادھر فالتو چیزوں میں صرف کرے, یہ اسلام کے اندر منع ہے, یہ ایمان کے برخلاف ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ فارغ اوقات میں لغو کام کرتے ہیں, لغو کاموں سے دور رہتے ہیں, تو نمبر ایک نماز کو خشوع خضوع سے ادا کرتے ہیں, اور نمبر دو لغو اور بےہودہ کاموں سے دور رہتے ہیں, اور نمبر تین اللہ رب. اچھا اس کے اندر ایک بات اور بتاؤں, لیکن جسم کو مضبوط بنانے کے لیے آدمی تیراکی سیکھے, تیر اندازی سیکھے, گھوڑ سواری سیکھے, ڈرائیونگ سیکھے, اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے, کام کے لیے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح سے یہ لغو کاموں میں نہیں آتا. تو تیسرا کام یہ ہے کہ اللہ رب والذین ہم للزکات فاعلون. مومنین وہ ہیں جو زکوٰۃ ادا کرتے رہتے ہیں, اپنی زکاتوں سے غفلت نہیں کرتے. مال آیا, پیسہ آیا, زیور ہیں, غلے ہیں, عشر ہیں, جو بھی ہیں, اس میں جو ہے دسویں میں ایک حصہ, بیسویں میں ایک حصہ, مال میں 100 روپے میں 250 روپے, 1,000 میں 25 روپے میں, مثال کے طور پہ 1,000 روپے آئے تو 25 روپے, سال گزرنے کے بعد اس کے جو شروط ہیں ان میں جانور ہیں, بکریاں ہیں, گائے ہیں, بیل ہیں, بھینس ہیں, ان سب میں وہ زکوٰۃ ادا کرتے رہتے ہیں. ہمیشہ ان کو فکر رہتی ہے کہ ہماری پراپرٹی, ہماری جائیداد ہے, اس میں غریبوں کا حق ہے, اس میں اس کو زکوٰۃ دینا چاہیے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ والذین ہم للزکات فاعلون, وہ لوگ جو زکات کو ادا کرتے رہتے ہیں. والذین ہم لفروجہم حافظون, اور چوتھی صفت یہ ہے کہ وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, چاہے مرد ہوں یا عورتیں ہوں, اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین. ہاں اپنی شرمگاہوں انہی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جو ان کے لیے حلال ہیں, یعنی ان کی بیویاں یا ان کی وہ لونڈیاں جو ان کے انڈر میں ہیں, ملک میں ہیں, جہاد میں جو حاصل ہوئی ہیں لڑکیاں, ان کے لیے نکاح شرط نہیں ہے, ان کے لیے ملکیت شرط ہے. آزاد عورت کے لیے نکاح شرط ہے, لیکن جو غلام لونڈیاں آتی ہیں ان کے لیے ملکیت شرط ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جو لونڈیاں تمہیں جہاد میں ملی ہیں ان کے ساتھ بھی بغیر ان کے ساتھ وہ ہم بستری کرتے ہیں یا اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرتے ہیں, بس اس کے علاوہ اور دوسرے راستے جو بھی ہیں کسی بھی طرح کے ڈھکے یا چھپے, یہ تمام کے تمام حرام راستے ہیں, ممنوع راستے ہیں, اور لوگ اس سے دور رہتے ہیں, وہ لوگ مومنین ہیں. اسی طرح اللہ نے فرمایا فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون, یعنی شادی کے ذریعے سے یا لونڈی کے ذریعے سے اپنی شہوت کو پوری کرنے کے علاوہ اگر کوئی اور ذریعہ راستہ کسی نے اپنی شہوت کو پورا کرنے کا اختیار کیا,
تو وہی لوگ سرکش ہیں اور وہی لوگ حرام کاموں کے اندر ملوث ہیں اور وہی لوگ ملامت والے ہیں. اسی طرح اللہ رب العزت فرمایا والذین ہم لأماناتہم وعہدہم راؤن, اور کامیاب وہ لوگ ہیں, کامیاب وہ لوگ ہیں کہ جن کو کوئی امانت سونپی گئی, چاہے ملک کی امانت ہو, اقتدار کی امانت ہو, علم کی امانت ہو, دولت کی امانت ہو, عزت و حرمت کی امانت ہو, گھر کی امانت ہو, روپے پیسے کی امانت ہو, آپ اس کے امین بنائے گئے, آپ اس کے خزانچی بنائے گئے, آپ اس کے ذمہ دار بنائے گئے, تو کامیاب وہ لوگ ہیں جو اپنی امانتوں کے اندر خیانت نہیں کرتے, خرد برد نہیں کرتے, بحفاظت اس کو رکھتے ہیں اور اس کے مالک تک اس کو بحفاظت پہنچا دیتے ہیں, اور اپنے عہد و پیمان کا, چاہے وہ خرید و فروخت کا عہد و پیمان ہو, ملک کا عہد و پیمان ہو, بادشاہوں کے ساتھ عہد و پیمان ہو, دوستی کا عہد و پیمان ہو, ان تمام سب کی رعایت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کی تین نشانی ہے, منافق کی کتنی نشانی ہے, تین نشانی ہے, بات کرے تو جھوٹ بولے, وعدہ کرے تو خلافی کرے, اور جب وہ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ, اور جب جھگڑا کرے تو گالی بکے, جھگڑا کرے تو گالی بکے. اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ چار نشانیاں, اس میں ایک کا اضافہ ہے کہ جب اسے امانت سونپی جائے تو اس کے اندر وہ خیانت کرے, ایسا آدمی پکا منافق ہوتا ہے. تو میرے عزیزو, مومنین وہ ہیں کامیاب لوگ جو امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں, عہد و پیمان کی رعایت کرتے ہیں. والذین هم علی صلواتهم یحافظون, یہاں آخر میں بھی اللہ تعالی نے کیا فرمایا, شروع میں کیا فرمایا, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, نمازوں میں خشوع خضوع برتتے ہیں. اور آخر میں اللہ نے آیت کریمہ کو ختم کرتے وقت بھی نماز کا ذکر فرمایا, شروع میں بھی نماز اور آخر میں بھی. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آپ دیکھیے, پیدا ہوتے ہی اذان ہو جاتی ہے اور زندگی کا اتنا مختصر سا سفر کہ تھوڑے دنوں کے بعد میں جنازے پر جنازے کی نماز. بولو, یہی زندگی کا فلسفہ ہے, ادھر اذان ہوئی, ادھر اقامت ہوئی, اور ادھر کیا ہو گیا, جنازے کی نماز کھڑی ہو گئی. یہی زندگی, شروع میں بھی نماز اور آخر میں بھی. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, یہاں اللہ نے یحافظون فرمایا کہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. حفاظت کا مطلب کیا ہے, ٹائم پر ادا کرتے ہیں, وقت کے اوپر ادا کرتے ہیں, اسی طریقے پر ادا کرتے ہیں جس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے, اور بالکل انہی ارکان اور انہی سنن کے ساتھ ادا کرتے ہیں, اور ضوابط اور قانون کے ساتھ ادا کرتے ہیں, طہارت کے ساتھ ادا کرتے ہیں, جس طرح پیغمبر اسلام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہ صفات ہیں جنتی مرد کے اور جنتی عورتوں کے. جنتی مرد ہوں یعنی, اور اس میں مرد عورت سارے کے سارے شامل, نماز پڑھنے والی مرد عورت, نماز پڑھنے والا مرد, خشوع کرنے والی عورت, خشوع کرنے والا مرد, اسی طرح بے حیائی بے غیرتی کی باتوں, غیبت چغلی, لغو کے اندر تمام وہ چیزیں آ گئیں جنہیں اسلام نے منع کیا ہے. غیبت ہے, چغلی, عورتیں بیٹھ کر گپ پر, اب یہاں سعودی عرب میں تو ٹیلی فونوں کا سلسلہ ہے, بیٹھ بیٹھ کر کے ایک دوسرے کی چغلیاں, ایک دوسرے کی غیبتیں, بی بی سی لندن بنائے ہوئے رہتی ہیں عورتیں. کوئی خبر آپ کو پہنچانی ہے, کوئی اپنی بیوی بی کو بتا دو, بس تھوڑے دن کے بعد آپ دیکھ لو کہ پورے رس کے اندر وہ خبر پھیل جائے گی, جناب علی فلانے نے کیا, فلانے نے یہ کیا, فلانے کے شوہر نے کیا, بھائی فلانے کے شوہر تو خلاص کمپنی سے بھگا دیے گئے. تھوڑے دیر میں آپ پورے پوری نیوز ان عورتوں سے سن لیں گے, یہ عورتیں اللہ ہدایت عطا فرمائے, یہ کیا سوچتی ہیں, یہ کیا اللہ رب العزت یہاں پکڑی نہیں جائیں گی. واللہ وما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تمہاری زبانوں سے ایک کلمہ بھی جو نکلتا ہے یہ بھی اللہ کے ہاں اس کے اوپر بھی گرفت ہوگی, اس کے اوپر بھی پکڑ ہوگی. اللہ سے ڈرو, یہ لغ اور بیکار کی باتوں میں زندگی کو نہ صرف کرو, بلکہ کتابیں پڑھو, کیسٹیں سنو, دین کی باتیں اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت میں اپنے صرف کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المرأۃ اذا صلت خمسہ, عورت پانچ وقت کی نماز ادا کر لے, وصامت شہرہا, ایک مہینے کا روزہ رکھ لے, تو جنتی عورت کی پہچان میں بتا دوں آپ کو, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اچھی بات بتلائی کہ عورت کیا کر لے, ایمان عقیدے صحیح ہونے کے بعد, یاد رکھو یہ سب ایمان اور عقیدے کی, اسی لیے میں نے پہلے شروع میں ایمان اور عقیدے کی صفائی کر دی ہے, یہ جتنے بھی فضائل ہیں یہ سب ایمان اور عقیدے کی صحت کے بعد ہیں, یاد رکھو. ہاں, المرأۃ اذا صلت خمسہ, عورت پانچ وقت کی نماز ادا کر لے, وصام شہرہا, اور ایک مہینے کا روزہ رکھ لے, وطاعت بعلہا, اور اپنے شوہر کی اطاعت کر لے, وحسنت فرجہا, اور اپنی آبرو کی, اپنی عزت کی, شرمگاہ کی حفاظت کر لے, قیامت کے دن اللہ اس عورت سے کہے گا میری بندی جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں, جس دروازے سے
جنت میں داخل ہونا چاہے داخل ہو جا. اے میری ماں بہنوں, تمہارا یہ مقام ہے, تمہارے لیے جنت کے 8 دروازے قیامت کے دن کھل دیے جائیں گے. پچھڑتے کی یہ 4-5 کام کر لو. کون سا بولو؟ نماز 5 وقت کی, 5 وقت کی نماز پڑھو, اور اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے تمہیں کتنی چھوٹ دی ہے. مردوں کو حکم دیا گیا جماعت کے ساتھ مسجد میں جا کے نماز ادا کرو. تمہیں مسجد میں نماز, تمہیں گھر میں نماز نہیں پڑھنی ہے, لیکن ماؤں بہنوں اللہ نے تمہیں کتنی آسانی دی ہے. کیوں؟ وہ رحم الرحمین, وہ جانتا ہے کہ تم بچوں کو پالنے والی, تم شوہروں کی خدمت کرنے والی, گھروں کی حفاظت کرنے والی. اگر تمہارے اوپر بھی یہی قانون نافذ ہو گیا کہ 5 وقت تمہیں مسجدوں میں جا کر کے نماز ادا کرنی ہے, تمہارے لیے مشکل ہو سکتی ہے, تمہارے لیے مشکل ہو سکتی ہے. تم اپنی ذمہ داریوں, تمہیں کھانا بھی پکانا ہے, ناشتہ بھی پکانا ہے, بچوں کو بھی دیکھنا ہے, پورا گھر کی ملکہ ہو تم, تمہیں سب کچھ دیکھنا ہے. اللہ نے فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا کیا؟ اے میری, اے اللہ کی بندیوں, تم گھروں میں نماز ادا کر لیا کرو. تمہارا گھر میں نماز ادا کر لینا مسجد میں نماز ادا کرنے سے کہیں زیادہ افضل ہے. ایون مکہ اور مدینہ میں بھی اگر کوئی عورت جاتی ہے, اور مکہ اور مدینہ میں بھی یہی حکم ہے کہ اگر وہ ہوٹل میں ٹھہر کر وہی نماز پڑھ لے, مرد کو 1,00,000 کا نماز حرم میں ملے گا, وہ وہاں بیٹھ کر انشاءاللہ اسے اللہ کا بتائے گا. کیوں؟ سنت کی اطاعت نبی کے. ہاں یہ نہ سوچو, اس لیے اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر کتنی بڑی عنایات رکھی ہیں. اور پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میرا دل چاہتا ہے کہ نماز لمبی کروں, لیکن اپنے پیچھے کچھ بچوں کے رونے کی آواز جب سنائی دیتی ہے تو میں نماز کو ہلکی کر دیتا ہوں کہ کہیں اس کی ماں کو تکلیف نہ ہو جائے. اللہ, یہ مقام ہے اسلام کے اندر میری ماؤں بہنوں, تمہارا اور تمہاری عورتوں کا. یہ ایک الگ ٹاپک ہے, لیکن بہرحال لوگوں نے کیا دیا ہے؟ اسلام نے دیا ہے عورت کو جو کچھ بھی دینا ہے, اس لیے اللہ کا شکر ادا کرو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مومن مرد ہو, مومن عورتیں ہوں, یہ سارے صفات مردوں میں عورتوں میں سب کے اندر شریک ہیں, یہ سارے صفات اس کے اندر سب میں شریک ہیں, عورتیں بھی مرد بھی سارے کے سارے. نماز ادا کرنا, اسی طرح اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنا, چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں, اسی طرح سے امانات کی حفاظت کرنا, اسی طرح سے عہد و پیمان کی رعایت کرنا, اور نمازوں کی حفاظت کرنا. اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ سنو, اولئک هم الوارثون, یہی وہ لوگ ہیں جو وارث ہوں گے. وارث کس چیز کے وارث ہوں گے؟ اللہ اکبر, یہ صفات یہ خوبیاں رکھنے والے کس چیز کے وارث ہوں گے؟ اللہ فرماتا ہے, الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون, یہ جنت الفردوس کے وارث بنیں گے اور اسی کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو اے میرے ماؤں بہنوں اور میرے دوستوں اور بھائیوں بزرگوں, جنتی مرد ہو بننا چاہتے ہو یا جنتی عورت بننا چاہتے ہو, یہ اقدار ہیں, یہ سلسلے ہیں, یہ صفات ہیں, یہ خوبیاں ہیں, ادا کر لو. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جنت میں ضرور جگہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ, یہ اللہ کا وعدہ ہے. لیکن وارث اللہ نے آپ کو فرمایا, آپ وارث ہیں. کیوں؟ وارث کس کو کہتے ہیں؟ وارث کس کو کہتے ہیں؟ اپنے اگلوں کا جو پیچھے آتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ آپ اپنے باپ کے وارث ہیں, آپ کے باپ اپنے باپ کے وارث تھے, آپ وارث ہیں جنت کے. کیسے وارث ہوئے؟ ہاں, جنت حضرت بابا آدم علیہ السلام جنت میں تھے کہ نہیں تھے؟ جنت بابا آدم کا گھر تھا, ابا حوا کا گھر تھا, وہاں دونوں رکھے گئے تھے. اللہ اکبر, شیطان نے بہکایا, پھسلایا, اور دونوں زمین کے اوپر اتار دیے گئے, وہاں سے نکال دیے گئے. آج عالم یہ آیا کہ ہم دنیا کے اندر ہیں, اب اس کو لینی ہے وہی وراثت, باپ کی وراثت جو چھوڑی ہے باپ نے اسے حاصل کرنی ہے. لیکن یہ کب حاصل ہو سکتی ہے؟ اقبال نے کہا تھا کہ باپ کا علم اگر بیٹے کو نہ ازبر ہو, باپ کا علم اگر بیٹے کو نہ ازبر ہو, پھر پسر وارث پسر وارث حق پدر کیوں کر ہو. یعنی اگر بیٹے کو باپ کا سبق نہ یاد رہے, باپ کا حکم نہ مانے, تو بیٹا
اپنے باپ کی وراثت حاصل کر سکتا ہے، وہ حق رکھ سکتا ہے؟ تو میرے عزیزو، بابا آدم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، انبیاء کے طور طریقے پر چلتے ہوئے جنت کے وارث بننا چاہتے ہو تو یہ خوبیاں اپنے اندر پیدا کرو. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بارہ الہ ہم سب کو یہ خوبیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.